तुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग अपने घरों में खैर खैरियत से इंशाल्लाह होंगी अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में। इंशाल्लाह आपके कुछ सवाल थे लास्ट असेसमेंट के हवाले से, सो इंशाल्लाह उनको एड्रेस करना चाहूँगी। दुआ करते हैं और अपने इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं लेसन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा, सबसे पहले तो रूट वर्ड और अफ़आल के हवाले से कुछ चीज़ें आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगी, कुछ जो मिस्टेक्स थी उनके हवाले से। अच्छा देखिएगा, जो हम आपको रूट वर्ड बताते हैं ना, उसका फ़ायदा क्या होता है। अच्छा ये देखिए, ये कुरानिक डिक्शनरी है ना। अब हमने एक मुत्तकीन का जैसे रूट वर्ड था वाव काफ या। अब मैं यहाँ वाव पे क्लिक करूँगी और फिर मैं यहाँ इस डाउन एरो को दबाऊँगी और मैं अब ढूँढूँगी वाव काफ या कहाँ है ना। तो वाव काफ या के ज़रिए जब मैं उस रूट वर्ड को देखूँगी ना, तो आप देखिएगा सारे जो लेटर्स होंगे ना उसके उससे डिराइव वो आपको पता चलेंगे। अच्छा, आपने वाव काफ़िया को चूज़ किया, अब गो पे क्लिक कीजिए। अब आप देखिए यहाँ पे इसने सारा आपको ये बता रहा है कि ये जो रूट वर्ड है ना वाव काफ़िया कितनी दफ़ा आया है कुरान पाक में। 258 बार आया है और कौन कौन सी फॉर्म में आया है। अच्छा, अब तक हमने ये ज़िक्र किया सिर्फ़ आपको जिस 3 हरूफ का जो कि रूट वर्ड बनाते हैं। मोस्टली हमारे पास ये बेसिक 3 हरूफ ही होते हैं, जिनसे फिर मज़ीद अल्फाज बनते जाते हैं, अफ़आल और अस्मा डिराइव होते हैं इन 3 से ना। 4 भी होते हैं रूट वर्ड, लेकिन वो बहुत कम होते हैं। ज़्यादातर यही 3 रूट वर्ड होते हैं। और यही जो होता है ना, वो फ़ेल माज़ी की भी यही 3 रूट लेटर्स होते हैं, जो हम किसी भी लफ्ज़ का जब हम रूट वर्ड्स करते हैं ना, तो फ़ेल माज़ी में यही 3 जो है वो हरूफ इस्तेमाल होते हैं। लेकिन होता क्या है कि जो बेसिक फॉर्म होती है ना वर्ब की, वो 3 लेटर्स पर मुश्तमिल होता है, जिसको हम कहते हैं सलाती, यानी कि 3 मुजर्रद फ़िक्स 3 लेटर्स। लेकिन होता क्या है कि इन 3 लेटर्स के अलावा भी कुछ और लेटर्स का इजाफ़ा होता जाता है और थोड़ा बहुत वर्ब के मायने में चेंजेस आती जाती हैं। अब आप देख रहे हैं कि जो फॉर्म 1 है इस वर्ब की, वो वाव काफ़िया है। लेकिन इसी से एक मज़ीद फॉर्म आगे निकली, जिसको हमने कैसे याद रखा, इत्तक़ा से। इत्तक़ा, यत्तक़ी, इत्तक़ाउन, मुत्तक़ी, हम कितना ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं इस लफ्ज़ को। इसलिए मैंने चाहा कि थोड़ी सी गहराई में जाके आपको ये चीज़ समझाऊं, क्योंकि ये कुरान पाक में बार बार आएगा और जब भी आएगा अगर एक बार हमने अच्छी तरह समझ लिया तो फिर हमें आइंदा समझने में बहुत आसानी होगी। तो आप देखें कि ये जो इत्तक़ा है ना, ये वक़ा से है, वाव काफ़िया। अच्छा, जो फ़र्स्ट फॉर्म होती है, देखिए इसकी वक़ा जो आप देख रहे हैं, सबसे पहले आपने देखा, उसका मतलब क्या होता है, बचना, अपनी हिफाजत करना, बचना या डरना। और ये इस वर्ब को हम, ये जो फॉर्म 1 है ना, इसको हम देखिए, रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार, इसमें कितनी बार इस्तेमाल करते हैं और पढ़ते हैं ना, लेकिन हमें पता नहीं है कि देखिए ये इस वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म है। अच्छा, क़िना, क़िना में आप देखिए कि वा मतलब और क़ी जो है ना, क़ी, इसका मतलब है बचा, यानी कि फ़ेल अमर है वक़ा का, जिसका मतलब है बचाना। ये ए अल्लाह तो हमें बचा, सेव अस, नून अलिफ ना हम के लिए और क़ी बचाने के लिए। तो ये फ़ेल अमर है लेकिन जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से कोई चीज़ तलब करते हैं तो वो फ़ेल दुआ हो जाता है ना। तो फ़ेल दुआ आप देखिए बार बार ये आया है, यहाँ पे भी वक़ीना अज़ाबन नार, दूसरी आयत में भी, और इस तरह से आप बार बार इसको देखेंगे ना, मुख्तलिफ़ आयात का इन्होंने रेफरेंस दिया है। ठीक है, अब ये तो एक फॉर्म 1 है। और हमने अभी हुदल लिल मुत्तक़ीन जो हमने आयत पढ़ी सूरह अल बक़रा की नंबर 2, उसमें हमने देखी इसकी फॉर्म 8, जो कि थोड़ी एडवांस है, लेकिन इंशाल्लाह आप लोग समझ जाएंगे। मैं कोशिश करती हूँ बहुत आसान अल्फाज में आपको समझाने की। तो वक़ा से इत्तक़ा, वक़ा से एक और वर्ब बना इत्तक़ा, और वक़ा में आप देखिए वाव काफ़िया था, इत्तक़ा में हमने देखा कि शुरू में हमज़ा भी ऐड हो गया और ता भी ऐड हो गया, और जो वाव था वक़ा का जो बेसिक लेटर्स का, वो ता में बदल गया। तो उससे क्या हो गया, इत्तक़ा। अब इत्तक़ा का मतलब क्या होता है, वो जो उसने बचाया अपने आप को,
بچانے والا، پرہیزگار بن گیا، بیکم رائٹیس. تو یہ والی فارم جو ہے یہ آپ بار بار دیکھیں گے. اور اس میں آپ دیکھیے کہ جو ابھی آپ لفظ دیکھ رہے ہیں نا متقین، تو اتقا یعنی کہ وہ پرہیزگار ہوا، اور یتقی وہ پرہیزگار ہوتا ہے، اس کا حال. اور متقی جو ہے نا وہ اس کا اسم و فاعل ہے. متقی یعنی کہ پرہیزگاری والا. دیکھیے مجھے ڈھونڈنے دے، اگر میں اس کو ڈھونڈ سکوں تو آپ کو بتاتی ہوں. انہوں نے آخر میں اس کو متقی کو بھی بتایا ہے. تو میم جو ہے نا، اگر آپ دیکھیں تو جو حرف میم ہے نا وہ مطلب ہے، اس کا مطلب ہے والا. میم کا مطلب ہے والا. ہاں آخر میں دیکھیے اس کا جو اسم و فاعل انہوں نے بتایا فارم 8 کا، تو اس میں انہوں نے اگزامپل دی ہے. دیکھیے متقین کی، تو میم جو شروع میں ہے وہ والے کے لیے، اور یا نون جو آخر میں ہے وہ آپ جانتے ہیں سب کے لیے، پلورل کے لیے، جمع کے لیے، یعنی ان سب متقین کے لیے. اور میم اور یا نون آپ نے نکال دیا تو درمیان میں کیا بچ گیا؟ تا اور قاف. تا قاف. اور تو جو اس کا جو تا ہے نا، پھر آپ کو یاد رکھنا ہے کہ یہ واؤ تھا اوریجنلی جو تا میں چینج ہوا ہے. تو اس طرح سے ہم اس کو یاد رکھیں گے کہ یہ جو متقین کا روٹ لیٹر ہے وہ واؤ قافیہ ہے. ٹھیک ہے. تو اس سے متعلق آپ اور بھی لفظ دیکھیں گے. اس کو ایک اور اسم و فاعل آپ دیکھیں گے اس کا، وقا کا واق، بچانے والا. تقین بھی دیکھیں گے، تقاتی ہی بھی دیکھیں گے. ٹھیک ہے. تقوا، تقوا بار بار آئے گا جو اسی کا اسم ہے نا، ناؤن ہے. اتقا، اتقا یتقی سے تقوا، تقوا. اور پھر ایک اور آپ نے یہ تو تھا ہدی للمتقین کے بارے میں. اچھا اب ہم ایک اور دیکھیں گے روٹ ورڈ نون زائے لام، نزل سے. نون زائے لام، انزلہ، انزلہ آیا ہے نا، تو اس میں بھی آپ لوگ تھوڑا کنفیوز ہو رہے تھے، تھوڑا سا ایکسپلین کرنا چاہوں گی. تو دیکھیے نزل، اب نزل کا جو ہے وہ فارم 1 نزلہ ہے نا، کہ وہ اترا. نزلہ کا مطلب ہوتا ہے اترنا، وہ اترا، جیسے کہ وہ ٹرین سے اترا، وہ بس سے اترا، اس طرح سے. لیکن جب ہم انزلہ کہتے ہیں نا، جب اس کی جو حمزہ ایڈ ہو جاتا ہے نون زائے لام کے شروع میں، تو پھر کیا مطلب میں چینج آ جاتی ہے؟ اس نے اتارا، اس نے اتارا. اب آپ دیکھیں اگزامپل میں یہاں فارم 1 میں جس میں صرف 3 لیٹرز آپ کو نظر آ رہے ہیں، نزلہ. آپ دیکھیے اس آیت میں وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نزل، نزل وہ اترا. نزل بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ، he brought it down. اب جب آپ فارم 2 میں آپ دیکھیں گے، انزلہ ہم دیکھ رہے ہیں نا، انزلہ دا نیکسٹ فارم انزلہ. تو انزلہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے اتارا. اور انزلہ کا جو حال ہوگا نا، ینزلو، وہ اتارتا ہے، ہی ریویل. تو اسی سے آپ ڈفرینٹ دیکھیں گے. بعض دفعہ آپ عین کلمہ کو ڈبل دیکھیں گے، نزلنا، نزلہ، ینزلو، انزلہ، ینزلو بھی آپ دیکھیں گے. تو اس طرح سے ہوتا کیا ہے کہ جو بیسک وہ فارم کی جو بیسک لیٹرز ہوتے ہیں وہ 3 ہوتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ بعض دفعہ اضافہ بھی ہوتا جاتا ہے. اب آپ نے اپنی آیت میں آپ نے دیکھا کہ حمزہ کا اضافہ ہوا نا، تو حمزہ کا اضافہ ہوا تو والذین یؤمنون بما انزل الیک، جو نازل کیا گیا، انزلہ نازل کیا گیا. اور اس کا جو یہاں پر یہ پیسو وائز ہے، اور جس کا ایکٹیو وائز ہوتا ہے انزلہ. انزلہ اس نے نازل کیا، ینزلو وہ نازل کرتا ہے، اور انزلہ اتارا گیا، نازل کیا گیا. پیسو ہے نا، آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں مجہول کی طرح آپ کو لگ رہا ہے. تو انزلہ اس نے اتارا، معلوم ہے، معروف ہے، ایکٹیو وائز. پھر انزلہ اتارا گیا، پیسو وائز ہے. اور اسی کا جو انزلہ ینزلو، انزلہ اس نے اتارا، ینزلو وہ اتارتا ہے. آپ ینزلو بھی دیکھیں گے اکثر اوقات. آپ دیکھیں ان آیات میں سب ایگزامپل انزلہ، انزلہ کی ہیں. تو یاد رکھیے گا کہ روٹ ورڈ جو ہمارا ہوگا پھر وہ نون زائے لام ہوگا. اب اس میں حمزہ زائد ہے، جس طرح پچھلے ورڈ میں آپ نے دیکھا کہ روٹ لیٹر کیا تھا، واو قاف یا،
اور شروع میں حمزہ اور تا زائد تھے نا، اور واو پھر تا میں چینج ہو گئی تھی، تو یہاں پہ نون زائل لام ہے اور حمزہ زائد ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے ایک اور ورب آپ نے دیکھا تھا یقیمون، اس کو دیکھتے ہیں قاف واو میم سے، ٹھیک ہے۔ کاف واو میم، اس کو بھی تھوڑا سا واضح کرنا چاہوں گی، اس میں بھی آپ لوگ تھوڑے سے کنفیوز ہوتے ہیں، تو ایک دفعہ انشاءاللہ سمجھ جائیں گے نا تو آپ کو بہت آسانی ہوگی۔ قوم، گو پہ کلک کریں گے۔ اچھا، قوم دیکھیے کتنی بار آیا ہے نا، یہ بھی 660 ٹائمز آیا ہے یہ روٹ ورڈ، اور یہ ہے قامہ سے، جو اس کی فارم 1 ہے، قامہ۔ قوم، قوم سے ہوتا ہے یہ، جیسے قوم کھڑی ہوتی ہے نا، ایک قوم، ایک جماعت، تو اس سے یاد رکھیے قاف واو میم قوم۔ اور اس کا جو فارم 1 ہوتی ہے وہ قامہ ہوتی ہے، اور آپ نے مستقیم جو پڑھا تھا نا وہ بھی اسی کی فارم سے ہے، استقامہ سے، استقاموں سے، ٹھیک ہے، مستقیم، اس میں است کا شروع میں اضافہ تھا۔ تو فارم 1 جو ہوتی ہے قاموں، قوموں، کھڑا ہونا۔ اچھا، ابھی ہم نے یہاں پہ کیا دیکھی، اس کی دوسری فارم دیکھی، قائم کرنا۔ آپ نے دیکھا یقیمون، وہ قائم کرتے ہیں، اور یہ کس سے ہے، اقامہ سے، اقامہ، قائم کرنا۔ آپ دیکھیں سیکنڈ فارم اقامہ، تو اقامہ کا مطلب کیا ہوتا ہے، قامہ ہوتا ہے کھڑا ہونا، ٹھیک ہے، دے اسٹینڈ آپ دیکھ رہے ہیں کھڑا ہونا۔ اقامہ کا مطلب کیا ہوتا ہے، اسٹیبلش کرنا، قائم کرنا۔ اقامہ یقیمو، اور پھر پلورل کے لیے یقیمون، وہ سب قائم کرتے ہیں، لیکن اس کا جو روٹ ورڈ ہوگا نا وہ وہی رہے گا، قاف واو میم۔ امید کرتی ہوں اس وضاحت سے آپ کو اور اچھی طرح انشاءاللہ چیزیں سمجھ آئیں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔